شہر کی بارگاہ میں تھا، اب میں اس بارگاہ میں جا رہا ہوں جو محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک اپنی جان ہے۔ بڑے نایاب لوگ میں اپنے سرکار کی امی کی شان دیکھ پڑھ سبحان اللہ، سب سے پہلے آمین میرا ہاتھ ہوا بھی جائے گا آپ ہی جائے گا، ابھی نہیں ابھی نہیں۔ سرکار کی امی کا ذکر ہے، سمجھ لیجیے، ہر ہاں تیرا تیرے سامنے جی جی کرے، تیری نوکری کرنی سام تیری نوکری کرنی